नाज़रीन इकराम, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खुद बयान करते हैं, कहते हैं कि जब मैंने इस्लाम कबूल किया तो दिल में सोचा अल्लाह के रसूल का सबसे बड़ा दुश्मन कौन है। सोचा, गौर किया, फिक्र किया तो दिल ने कहा वो तो अबू जहल है। उमर फारूक उसके घर में जाते हैं, दरवाजे को खटखटाया, अबू जहल बाहर आया, देख के कहने लगा मरहबन व अहलन, कैसे आना हुआ। उमर कहते हैं कि मैंने उसको बताया कि मैं तुम्हें ये बताने के लिए आया हूं कि मैं मुसलमान हो चुका हूं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी तस्दीक करता हूं। उसने जो सुना तैश में आ गया, गुस्से में आ गया, कर कुछ नहीं सकता था। जोर से उसने दरवाजा बंद किया और कहने लगा अल्लाह तेरा बुरा करे और जो कुछ तू लेकर आया है उसका भी बुरा करे। अपने गुस्से का इजहार किया। उमर, कुव्वत, ताकत, जज्बा, जोश। जबील बिन मामर जुहमी, ये शख्स प्रोपेगेंडे का माहिर था। खबर को फैलाने में इसका कोई सानी नहीं था। पूरे कुरैश में किसी बात का ढोल पीटने में सबसे आगे आगे होता है। बाद लोग होते हैं ना, उनको आदत होती है, प्रोपेगेंडा करने के बड़े माहिर होते हैं। हजरत उमर फारूक जानते थे। उसके घर गए, उसको जाके बताया कि मैं मुसलमान हो गया हूं। जमील ने जब सुना उसने बुलंद आवाज से चीख कर कहा खत्ताब का बेटा साबी बेदीन हो गया है। वो ऐलान करता जा रहा था और सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उसके पीछे पीछे ये कहते जा रहे थे और लोगों ये झूठ कह रहा है, ऐसी बात नहीं है, मैं साबी नहीं हुआ हूं बल्कि मैं मुसलमान हो गया हूं। कुरैश के लिए उमर फारूक का मुसलमान होना यह खबर किसी धमाके से कम न थी। कुरैश ने इकट्ठा होना शुरू कर दिया और फिर उमर फारूक पर टूट पड़े। मार पीट शुरू हो गई। लोग उनको मार रहे हैं, वो लोगों को मार रहे हैं। ये मार पीट, लड़ाई झगड़ा जारी रहा हत्ता कि सूरज सर पे आ गया। और मेरे अजीजों के एक दिन आता है कि हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आपकी सोहबत में बैठे हुए हैं, गुफ्तगू हो रही है। अर्ज़ करते हैं या रसूलुल्लाह अलस्ना अलल हक, अल्लाह के रसूल क्या हम हक पर नहीं, चाहे जिंदा रहें या मर जाएं। आपने इरशाद फरमाया क्यों नहीं, उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है तुम सब लोग हक पर हो, चाहे जिंदा रहो या मौत से हमकनार हो जाओ। तो उमर कहते हैं अल्लाह के रसूल पर छुपना कैसा। वल्लज़ी बआसक बिल हक लनखरुजन्ना, उस जात की कसम जिसने आपको हक के साथ मबऊस फरमाया है हम जरूर बाहर निकलेंगे। और मेरे अजीजों फिर वो दिन भी आता है, मक्का मुकरमा के अंदर मुसलमान 40 मुसलमान उस वक्त तक हुए थे। 20 मुसलमान एक सफ के अंदर, 20 मुसलमान दूसरी सफ के अंदर। एक सफ की क़यादत अमीर हमजा कर रहे हैं, दूसरी सफ की क़यादत उमर फारूक कर रहे हैं। ये लोग मस्जिद हराम में दाखिल हुए। जब कुरैश ने उमर फारूक को देखा, सैयदना हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब को देखा, उनके दिलों पर ऐसी चोट पड़ी उससे पहले कभी न पड़ी थी। और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस दिन उमर को फारूक का लक़ब अता फरमाया। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि उमर के इस्लाम लाने से पहले हम बैतुल्लाह के पास नमाज पढ़ने से कासर थे। सुहैब रूमी कहते हैं कि जब उमर ने इस्लाम कबूल किया तो इस्लाम पर्दे से बाहर आ गया, उसकी एलानिया दावत दी गई। हम बैतुल्लाह के इर्द गिर्द उसके सहन में बैठे, हमने बैतुल्लाह का तवाफ किया। जिसने हम पर सख्ती की हमने भी उसके बाद मुजारम का जवाब दिया। उमर है उमर। और मेरे अजीजों वक़्त के साथ साथ कुरैश की दुश्मनी, कुरैश की मुखालफत बढ़ती जा रही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को मदीना शरीफ की हिजरत की इजाज़त दे दी। अल्लाह के रसूल के हुक्म से, इजाज़त से लोग
مسلمان مدینہ کی طرف ہجرت کر رہے ہیں. اکثریت قریش سے چھپ چھپا کر ہجرت کر رہے ہیں. حکمت کا تقاضا بھی یہی تھا، لیکن عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اعلانیہ ہجرت کرنے والوں میں شامل تھے. ناظرین کرام، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ہجرت کر کے مدینہ شریف پہنچ جاتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بے پناہ محبت، بے پناہ آپ کا اعتماد حاصل ہے. آپ نے تمام غزوات میں شرکت فرمائی. غزوہ بدر سے لے کر جتنے بھی غزوات ہیں، ہر جنگ کے اندر، ہر مارکے کے اندر، ہر غزوہ کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ شامل ہیں. غزوہ بدر میں بھی شامل تھے، اور غزوہ بدر کے بعد قیدیوں کے مسئلے میں جب ان سے رائے طلب کی گئی، قیدیوں کا کیا کیا جائے، 70 قیدی تھے، تو ان کی رائے سیدنا ابو بکر صدیق کے بالکل برعکس تھی. حضرت ابو بکر صدیق نے کہا تھا کہ ان کو فدیہ لے کر چھوڑ دیا جائے، لیکن عمر فاروق نے جو مشورہ دیا وہ سننے والا ہے. کہنے لگے واللہ میری وہ رائے نہیں جو ابو بکر کی ہے، میری رائے یہ ہے کہ آپ فلاں کو جب میرا قریبی رشتہ دار ہے میرے حوالے کر دیں تاکہ میں اس کی گردن ماروں. عقیل بن ابی طالب کو علی کے حوالے کر دیں تاکہ وہ اس کی گردن ماریں. عباس جو سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ کا بھائی ہے، اسے حمزہ کے حوالے کر دیں تاکہ وہ ان کو قتل کریں، تاکہ اللہ کو معلوم ہو جائے کہ ہمارے دلوں میں مشرکین کے لیے کوئی نرم گوشہ نہیں ہے. ناظرین اکرام، غزوہ احد آتا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ احد کے اندر بھی شریک ہیں، بلکہ وہ ان جانباز صحابہ کرام میں شامل تھے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ثابت قدم رہے. جنگ کے آخر میں جب مشرکین واپس جا رہے تھے نا، تو ابو سفیان جبل احد پر نمودار ہوا، بلند آواز میں کہنے لگا کہ تم میں محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. لوگوں نے کوئی جواب نہ دیا. ابو سفیان نے اگلا سوال کیا، کہنے لگا کہ تم میں ابو قحافہ کے بیٹے ابو بکر ہیں. لوگوں نے پھر کوئی جواب نہ دیا. ابو سفیان نے تیسرا سوال کیا، اس نے کہا کیا تم میں عمر ابن خطاب ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو جواب دینے سے منع فرمایا تھا، اس لیے کسی نے کوئی جواب نہیں دیا. ابو سفیان نے جب کوئی جواب نہ سنا تو کہنے لگا کہ چلو ان تینوں سے چھٹی ملی. یہ سننے کی دیر تھی، عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بے قابو ہو گئے. کہنے لگے اے اللہ کے دشمن، جن کا تو نے نام لیا ہے اللہ کے فضل و کرم سے سب زندہ ہیں، اور ابھی اللہ نے تیری رسوائی کا سامان باقی رکھا ہے. ابو سفیان نے کہا تمہارے مقتولین کا مسئلہ ہوا ہے، لیکن میں نے نہ اس کا حکم دیا نہ برا منایا. پھر اس نے نعرہ لگایا حبل بلند ہو. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم لوگ جواب کیوں نہیں دیتے؟ صحابہ کرام نے عرض کیا اللہ کے رسول کیا جواب دیں؟ آپ نے فرمایا کہو اللہ اعلی و اجل. ابو سفیان کہتا ہے لنا العزا ولا عزا لکم. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحابہ کرام سے کہ کہو اللہ مولانا ولا مولا لکم. اللہ ہمارا مولا ہے اور تمہارا کوئی مولا نہیں ہے. ابو سفیان نے ایک اور کلمہ کہا، اس نے کہا آج کا دن جنگ بدر کے دن کا بدلہ ہے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے جواب میں کہتے ہیں ابو سفیان نہیں، برابر کا معاملہ نہیں ہے. جو ہمارے شہداء ہیں وہ تو جنت میں ہیں، اور تمہارے مقتولین جہنم کے شعلوں کے اندر ہیں. ابو سفیان نے کہا عمر ذرا میرے قریب آؤ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جاؤ جا کے دیکھو کیا کہتا ہے. حضرت عمر فاروق جب قریب گئے تو ابو سفیان نے کہا عمر میں تمہیں اللہ کا واسطہ دے کر پوچھتا ہوں کہ کیا ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ قتل کر دیا ہے؟
عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیا، کہنے لگے واللہ نہیں، بلکہ وہ اس وقت تمہاری باتیں سن رہے ہیں۔ ابو سفیان کہنے لگا عمر تم میرے نزدیک ابن کمیہ سے زیادہ سچے اور راست باز ہو۔ ناظرین، یہاں میں اضافہ کرتا چلوں کہ ابن کمیہ نے دعویٰ کیا تھا، اس نے کہا تھا کہ معاذ اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نے قتل کر دیا ہے۔